میری ابھی ایک پریشان والدہ سے گفتگو ہوئی، وہ مجھے بتا رہی ہیں کہ میرے بچے ہیں وہ ڈائٹ کانشیس ہیں، ویٹ کانشیس ہے اور ڈائٹنگ کر رہے ہیں، اور ڈائٹنگ کر پتلے تو ہو گئے ہیں لیکن ساتھ انرجی بھی ان کے اندر ختم ہو گئی ہے، بیٹی کے بال گر رہے ہیں، وہ خود بھی کانشیس ہیں، تو میرے سے مشورہ کر رہی تھی۔ تو میں نے چاہا کہ میں کیوں نہ ایک ویڈیو بنا کے ساروں کے لیے شیئر کروں، امید ہے کہ یو نو ایوری بڈی از گوئنگ ٹو بینیفٹ فرام دس۔ دیکھیں، فوڈ از ناٹ یور اینیمی، پہلی چیز میری بات سمجھیں، فوڈ از دیئر ٹو نرش یور باڈی۔ اللہ تعالیٰ نے کھانا اس لیے پیدا کیا کہ ہمیں غذائیت ملے، ہمیں کھانے سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جب کھانے سے گھبراتے ہیں اور اس طرح کی کیلوری کاؤنٹنگ کرتے ہیں، اور یہ جو ڈائٹنگ جو مارکیٹ میں اس وقت چلی ہوئی ہے اس سے یہ معاملہ کرتے ہیں، تو یور باڈی گیٹس ویکر اینڈ ویکر اینڈ ویکر۔ مے بی اگر اف یو ان یور ارلی ٹوینٹیز تو آپ کی باڈی شاید یہ انہیلدی پریکٹس برداشت کر لے، بٹ اف یو ار 30 اینڈ ابو تو آپ کو اس کے اثرات فیل ہونے شروع ہو جائیں گے، جس کو میں یوزلی کہتا ہوں انہیلدی ویٹ لاس۔ اس پروسیس کے اندر بلیو اٹ اور ناٹ، اگر آپ یہ اس طرح کی ڈائٹنگ کر رہے ہیں، اپنی کھانے کو کم سے کم زیادہ سے زیادہ کھینچ رہے ہیں، کھانے سے گھبرا رہے ہیں، اور آپ کو یہ کمزوری فیل ہونے کے باوجود بھی آپ ان چیزوں کو اگنور کر رہے ہیں کہ جی میں نے ول پاور سے فائٹ کرنا ہے، یہی طریقہ ہے، آئی مسٹ ڈو اٹ، تو یہ معاملہ کریں گے تو آپ کا تھائرائڈ سلو ہوتا جائے گا۔ دا فیکٹ دیٹ اف یو آر فیلنگ اور اف پیپل اراؤنڈ یو آر فیلنگ لیتھارجک اینڈ لیزی، سمپل میننگ از دیٹ یور ایڈرینل گلینڈ، دا گلینڈ دیٹ از رسپانسبل فار پروڈیوسنگ انرجی، جو آپ کو انرجی دیتا ہے، دو گلینڈس ہیں، ایک تھائیرائڈ ہے، ایک ایڈرینل ہے، ان دونوں کا کام ہے۔ تو جب آپ انرجی آپ کو کھانے سے نہیں مل رہی نا، تو یہ گلینڈس آرٹیفیشلی اپنے آپ کو ایگزاسٹ کر کر کے آپ کو انرجی پروڈیوس کر کے دے رہے ہیں، اور ایک پوائنٹ آئے گا کہ یہ آرگنز ایگزاسٹ ہو جاتے ہیں، جس کو ہم کہتے ہیں ایڈرینل فٹیگ۔ اگر آپ تب بھی بات نہیں سمجھیں گے تو ایڈرینل فٹیگ پھر کنورٹ کس میں ہوتی ہے؟ بارڈر لائن ہائپوتھائرائڈزم میں، اور اگر آپ پھر بھی نہیں بات سمجھیں گے تو یہ پرماننٹ ہائپوتھائرائڈزم کی طرف جاتی ہے۔ اس لیے جو ہائپوتھائرائڈزم بہت کامن ہے خواتین کے اندر، کیونکہ یوزلی خواتین یہ ایکسٹریم ڈائٹنگ کرتی ہیں، اینڈ ون آف دا مین ریزنز of hypothyroidism is this extreme dieting. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ if you are in a position in your home, no matter if you're a daughter or a son or if you're a mother or a father, lead from the front. Food is not your enemy, bad food is your enemy. Make intelligent food choices, vegetables کھائیں، dietary fats, good quality fats کھائیں، تھوڑے بہت carbohydrates لیں، اپنی بھوک کو جھیلنے کی ضرورت نہیں ہے، ہلکی پھلکی سی ایکسرسائز کریں، اپنے آپ کو ایکسرسائز میں تھکانے کی ضرورت نہیں ہے، اڈاپٹ اے لائف اسٹائل، ڈو اٹ وتھ پیشنس، اپنی باڈی کو ایکسیپٹ کر کے کریں، اینڈ اڈاپٹ اٹ ایز سم تھنگ دیٹ یو گوئنگ ٹو کنٹینیو اوور اے پیریڈ آف ٹائم۔ شارٹ ٹرم گولز رکھیں لیکن ان کو ساتھ ساتھ اپنے ایفرٹس کو سیلیبریٹ کریں۔ اگر اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ چلیں گے نا، ٹرسٹ می، یو ول فیل مچ بیٹر اینڈ یو ول لک مچ بیٹر۔ پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ہم نے اتنے ان ریئلسٹک گولز اپنے بنائے ہوتے ہیں، اور اپنے سوشل پریشرز کے کو سامنے رکھتے ہوئے اتنے ان ریئلسٹک ہم ہو جاتے ہیں، اور اتنا زیادہ ڈیمانڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں اپنی باڈی سے کہ وہ پھر اٹ اسٹارٹس انسٹیڈ آف ہیلپنگ اس اٹ اسٹارٹس افیکٹنگ اس۔ اور وہ افیکٹ کیا ہوتا ہے کہ ہم ویٹ تو لوز کر رہے ہوتے ہیں، شاید کر رہے ہوں، لیکن اس کے اندر ہم اپنا دماغ کھو رہے ہیں اور اندر سے باڈی تباہ ہو رہی ہے۔ تو مائی ریکویسٹ یو از پلیز، یو نیڈ ٹو اسٹاپ دس، یو نیڈ ٹو سرکولیٹ دس ویڈیو اینڈ ٹیل ایوری بڈی دیٹ فوڈ از ناٹ یور اینمی، فوڈ از دیئر ٹو ہیلپ یو، نرش یو، سپورٹ یو۔ ہوپ دس ویڈیو ہیلپس یو گائز۔ اللہ حافظ۔